Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Taito bacho, thai se jana nazar. As go date 19th of May 2021. Soon class as third primary subject Urdu. Topic chu Hazrati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hazrati Muhammad arbi sallallahu alaihi wasallam ko moy so soon toat paigambar. Hazrati Muhammad sallallahu alaihi wasallam ki paidaish 570 isvi mein Arab ke shahar Makkah mein hui. دپہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کر زائے پیدائش گو زیون 577 عیسوی اس مز عرب کت شہر اس مز مکہ شریف اس مز آف صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت سے دو مہینے پہلے ہی آف صلی اللہ علیہ وسلم کے والد کا انتقال ہوا تھا دپہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم اس ون زینے زرت بروہ تو گزرائے تمن فادر گزرائے تمن والد والد تہند ناؤ ان کا نام عبداللہ تھا تمس باب صوبس کیا اسک ناؤ عبداللہ آف صلی اللہ علیہ وسلم کی والدہ والدہ گئی موج والدہ کا نام بی بی آمنہ تھا ماج کیا اسک ناؤ بی بی آمنہ پیدا ہونے کے چند دن بعد بی بی آمنہ نے آف صلی اللہ علیہ وسلم کو دائی حلیمہ سعدیہ کی کفالت میں دے دیا دپان رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم یل زائے کی دو ہی گئے بی بی آمنہ ام سز اس موج اس ام کر کم اس من دائی اس گئر دائی حلیمہ سعدیہ اس تس ناؤ بس دیتون ام سی تو پرسی رچن تور بچو فکر